ہائے ہے وقت عصر نہ کوئی یاور نہ غم گسار، تنہا حسین اور ہے بے پیر 10,000، خنجر گلے پہ اور لبوں پر ہے بار بار، زینب نہ دیکھ لے مجھے رب کردگار، زینب یہ بولی سبط پیمبر کو دیکھ لوں، اٹھ جا زمین کے میں برادر کو دیکھ لوں، برادر کو دیکھ لوں، دیکھ رہی ہے بنت زہرا تل زینبیا سے حسین کو، پکارتی ہے میرے خدا کوئی بچا لے حسین کو، کہتے تھے شمر کاٹ لو گردن مگر دھیان رہے دیکھ لینا میری بہن، مگر دھیان رہے دیکھ لینا میری بہن، میں چاہتا ہوں اس حال میں بہن نہ دیکھے حسین کو، ادھر زمین سے زینب یہ رو کے کہتی ہے ابو تراب کی بیٹی یہ حکم دیتی ہے، ابو تراب کی بیٹی یہ حکم دیتی ہے، اٹھا لے مجھ کو میں دیکھ لوں کہ کیا ہوا میرے حسین کو، بہت ہے خشک گلا 3 دن کا پیاسا ہے، اے شمر دیکھ محمد کا یہ نواسا ہے، اے شمر دیکھ محمد کا یہ نواسا ہے، وہ کر رہا ہے ابھی سجدہ ذرا سی مولا دے حسین کو، چھوڑ کے تربت کو جلد آ جاؤ اور اپنے ساتھ میرے بابا جان کو لے آؤ، اور اپنے ساتھ میرے بابا جان کو لے آؤ، زمین پہ سوتا ہے لاڈلا کہو کہ آ کے اٹھا لے حسین کو، سوچتا ہوں میں درویش وقت ہوگا
جب بروز حشر مظفر کہے گی جب زینب بروز حشر مظفر کہے گی جب زینب یہ خلد ان کے لیے ہے جو زمین پر روئے حسین کو